Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. تو ہمارے دل کے تالے بھی کھلیں گے تو وہ زہرا کے نام پہ کھلیں گے. دنیا میں 99% لوگ جو سنی سے شیعہ ہوتے ہیں یا غیر مسلم سے سنی ہوتے ہیں, پھر سنی سے شیعہ جو ہوتے ہیں, 99% جناب زہرا کی وجہ سے ہوتے ہیں, بی بی کی وجہ سے ہوتے ہیں. میں نے تو 40 کتابیں کھول کھول کے دکھا دی ہیں. میں پاکستان جا کے مجھ سے لے لیجیے گا, میں جو نہیں تھا اندازہ, ورنہ یہاں لے آتا ساتھ. پھر آپ اپنے مفتی اور اپنے عالم کے پاس لے جائیے اور جا کے کہیے کہ ان کتابوں کا جواب دے دو, یہ ہماری کتابیں ہیں نہیں. ہاں نہ ہمیں بتاؤ یہ ہماری کتابیں ہیں نہیں. یہ ہماری کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ بی بی زہرا کے اوپر دروازہ گرایا گیا. یہ ہماری کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ بی بی جب تک زندہ رہی پہلے دونوں حضرتوں سے بات نہیں کرتی تھی. لا تکلمہ حتی توفیت. فاطمہ زہرا جب تک زندہ رہی دونوں پہلی شخصیتوں سے بات نہیں کرتی تھی. اور اسی بخاری کے اندر لکھا ہوا ہے کہ نبی نے فرمایا جس سے میری فاطمہ ناراض ہے اس سے میں ناراض ہوں. کیا اور دو اور دو چار کیا ہوتا ہے؟ 99% لوگ جو تشیع کی طرف آتے ہیں نا وہ بی بی کی مظلومیت کی وجہ سے آتے ہیں. شاید موسیٰ بھائی محمد علی بھائی کو یاد ہو, ملیر میں ایک حکر آباد میں ایک شاعر تھے سامبر نبوی صاحب, بزرگ تھے, وہ بیان کر رہے تھے. انہوں نے خود مجھ سے بیان کیا مرحوم مغفور نے کہ ایک دن میں گوشت دے رہا تھا قصائی کی دکان پر, تو اس قصائی نے انصاری نے مجھ سے کہا کہ تمہارا سنیوں سے کیا جھگڑا ہے؟ میں نے کہا ہمارا کوئی جھگڑا نہیں ہے, ہمارے بھائی ہیں, ہمارے مسلمان بھائی ہیں. تو کہنے لگے بھائی یہ تمہارے طریقہ علیحدہ, ان کا طریقہ علیحدہ. خیر کہا میں نے تو اس سے کچھ نہیں کہا, کیا بتاؤں کوئی جھگڑا نہیں ہے ہمارا. اتنی دیر میں وہاں موجود ایک مسجد کے دو پیش نماز اور مؤذن بڑی بڑی گاڑیوں والے جو عالم ہوتے ہیں, جو متدین لوگ ہوتے ہیں ہمارے, وہ کہنے لگے, وہ بھی گوشت لینے آ گئے. تو وہ قصائی ان سے کہنے لگا بھائی یہ صاحب صاحب کھڑے ہیں شیعہ ہیں, تمہارا سنی شیعہ کا اگر جھگڑا کیا ہے؟ کوئی جھگڑا نہیں ہے. تو کہا بھائی تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کوئی جھگڑا نہیں ہے, وہ بھی کہہ رہے ہیں کوئی جھگڑا نہیں ہے. تو پھر یہ بات سمجھ میں تو نہیں آ رہی ہے کوئی جھگڑا بھی نہیں ہے, تم دو آ لیتا ہوں. ساگر صاحب کہہ رہے ہیں میرے ذہن میں بس یہی بات آئی کہ ابھی بار بار پوچھ رہے ہیں تو اسے کہہ دیتا ہوں. میں نے کہہ دیا کہ بھائی مسئلہ یہ ہے کہ ہم جناب فاطمہ زہرا کو اپنا بڑا مانتے ہیں, نبی کی بیٹی کو. نبی کی بیٹی نے اپنا باپ مانگا تھا اور نبی کی بیٹی کو ان کا باپ نہیں دیا گیا, بس ہمارا یہ جھگڑا ہے. اس قصائی نے ان دونوں سے پوچھا جو پیش نماز تھے کہ یہ کیا صحیح کہہ رہے ہیں, نبی کی بیٹی نے باپ مانگا تھا؟ وہ کہنے لگا ہاں وہ بی بی کا تھا. وہ کہنے لگا نہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ فاطمہ زہرا نے اپنا باپ مانگا تھا نبی کی رحلت کے بعد. یہ واقعہ تاریخ میں کسی کتاب میں لکھا ہوا ہے؟ کہہ رہے ہاں ہاں بہت لکھا ہوا ہے, ہر کتاب میں لکھا ہوا ہے, دسیوں کتابوں میں لکھا ہوا ہے, مگر وہ باپ بی بی کا تھا نہیں. تو اس نے کہا مجھے ہاں نہ میں بتاؤ فاطمہ زہرا نے باپ مانگا تھا؟ کہہ رہے ہاں مانگا تھا. کہا دوسرا جملہ بار بار نہیں بولو کہ بی بی کا نہیں تھا, مجھے بس ہاں میں بتاؤ کہ یا نہ کہو کہ وہ باپ مانگا تھا؟ کہہ لیں ہاں مانگا تھا. کہہ لیں نبی کی بٹیاں مانگ رہی تھی, نہیں بھی تھا تو دے دیتے. اجرکم اللہ پامادہ ہے رونے کے لیے, آج شب شہادت ہے. میرا دل کہہ رہا ہے آپ سے گزارش کروں کہ زیادہ وقت حرم میں لگائیے گا اور حرم بھی حسین کے حرم میں لگائیے گا. ان کو ان کی ماں کا پرسہ دیجئے گا اور قریب کہیں جالی کے بیٹھ کے سوچتے رہیے گا کیسے دروازہ گرا ہوگا, کیسے محسن شہید ہوا ہوگا, کیا ہوا اس بی بی کے ساتھ. آپ کی آوازیں بلند ہیں, اللہ آپ کو اجر و ثواب عطا فرمائے. ایک بزرگ لکھتے ہیں اپنی کتاب میں کہ جب مولا کائنات کو لے جایا جا رہا تھا, مولا سے تو نبی نے بس عہد لے لیا تھا نا کہ میرے بعد تمہاری زوجہ پہ ہاتھ اٹھایا جائے گا, علی تم تلوار نہیں اٹھاؤ گے, مجھ سے عہد کرو. 124,000 نبیوں کی محنتیں ضائع ہو جائیں گی. میں اپنی فاطمہ کو قربان کر دیتا ہوں مگر محنتوں کو قربان نہیں کروں گا.
علی تم اس سے عہد کرو کہ تم تلوار نہیں اٹھاؤ گے. مولا نے عہد کیا, جو اہل سنت کی بعض کتابوں میں بھی متن ملتا ہے کہ مولا نے فرمایا کہ اگر میں نے عہد نہ کیا ہوتا, نبی سے وعدہ نہ کیا ہوتا, تو میں مدینہ کی گلیوں کو اپنے دشمن کے خون سے رنگین کر لیتا. سوال یہ کہ وہ کون تھا, لیکن مولا نے فرمایا میرے مولا نے اس سے وعدہ لیا تھا, عہد لیا تھا, میں اس عہد پہ باقی رہا. سنیں گے حضرت عارو, جب مولا کو رسیاں ڈال کے لے جا رہے تھے نا, اچھا ایک جانب نبی سے عہد ہے کہ میں تلوار نہیں اٹھاؤں گا, دوسرے جانب ہاتھ میں ہاتھ باندھا جا رہا ہے, تو علی تو نبی کے ہاتھوں بندھے ہوئے ہیں نا, نبی سے عہد کر کے بندھے ہوئے ہیں نا. یہ دیکھ کیا پتا کہ علی کے بازوؤں میں دم کتنا ہے. یہی علی ہے نا جو 25 سال کے بعد, یعنی اس واقعے کے 25 سال کے بعد اسی علی نے سفین میں تلوار چلائی ہے نا, نہروان میں تلوار چلائی ہے, چمن میں جبل میں تلوار چلائی ہے. تو ایسا نہیں تھا کہ تلوار نہیں تھی اور بازو نہیں, میں زور نہیں تھا, وہ نبی کے حکم کی پابندی تھی. جامی کہتا ہے کہ مولا کو رسیاں ڈال کے لے جا رہے تھے اور بی بی آواز دیتی جا رہی تھی, خلو ابو الحسن, چھوڑ دو ابو الحسن, چھوڑ دو ابو الحسن کو, سیدہ بھول گئی کہ ان کا پسلی ان کی اڑ گئی ہے. سیدہ نے نظر انداز کیا کہ محسن شہید ہو گیا ہے, اسی کیفیت میں میری بی بی باہر نکلی ہے, آواز دیتی رہی خلو ابو الحسن, ابو الحسن کو چھوڑ دو. جب کسی نے نہیں آواز سنی اور بی بی کو جواب نہیں دیا, تو سنیں گے بی بی نے اپنی چادر پکڑ کے کہا, اگر علی کو نہیں چھوڑو گے تو میں اپنے بال پریشان کر رہی ہوں, تھکیں گے نہیں. ازدار وجہ نے رونا رہا ہے. سلمان کہتے ہیں کہ میں گلی میں تھا اور علی کے حکم کے مطابق خاموش تھا. سلمان خبردار, خاموش رہو, یہ طے شدہ ہے, یہ سب کام طے شدہ کام ہے, ہم اللہ کے منصوبے کے مطابق صبر کر رہے ہیں, یہ طے شدہ کام ہے. سلمان تلوار نہیں اٹھاؤ. سلمان کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ جب زہرا نے چادر ہٹانا چاہی تو مسجد نبوی کی دیواریں فضا میں اٹھنے لگی اور اتنی اٹھ گئی تھی کہ گھوڑا نیچے سے گزر سکتا تھا. میں کہوں گا کہ کیوں ایک بال بھی اگر آسمان معصومہ کا دیکھ لے تو قیامت آ جائے گی, آسمان قیامت آ جائے گی. سیدہ قیامت نہ لا رہی تھی, میں قیامت لے آؤں گی, بال پریشان کر رہی ہوں, علی کو چھوڑو ورنہ میں آسمان گراتی ہوں. یہ گویا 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 جملہ تھا جناب زہرا کا, سلام ہو زینب کبرا پر, کہاں کہاں بغیر چادر کے نہ گئی, لوگ کہتے رہے یہ باری کی بہن ہے. اجر کا مطلب جیسے ہی سیدہ زہرا نے اپنی چادر ہاتھ میں لے کر کہا نا میں بال پریشان کر دوں گی, تو مولا نے وہاں سے مڑ کر دیکھا اور آواز دے, فاطمہ خبردار, فاطمہ یہ تمہیں پتا بھا گئی ہوگا, برداشت کرو, صبر کرو. پھر لکھا ہے علامہ معصومی نے کہ بی بی آگے بڑھی, مولا کی کمر میں پٹکا بندھا ہوا تھا. میں یہاں مجلس مکمل کر رہا ہوں. مولا کی کمر میں پٹکا بندھا ہوا تھا, بی بی نے اس پٹکے میں اپنا ہاتھ دیا, اس پٹکے کو پکڑ لیا. سنیں گے 10 لوگ علی کو کھینچ رہے تھے, ایک زہرا روک رہی تھی. شیخ عباس لکھتے ہیں کہ بی بی کے پیر زمین پہ خط بنا رہے تھے. ایک شخص نے تلوار کا دستہ بی بی کے بازو پر مارا, سیدہ کیا